सलाम सामीन, पेश खिदमत है इमरान सीरीज़ का ये पहला नावल इस चैनल पर, धुएं की तहरीर, चैप्टर 8। सरे शामी सादा लिबास वाले कब्रिस्तान के गिर्द मंडलाने लगे थे। फयाज और इमरान कब्रिस्तान के अंदर चहलकदमी कर रहे थे। फयाज ने थोड़ी देर बाद इमरान से कहा, यहाँ डॉक्टर स्टेपलर की कब्र तो मौजूद नहीं लगती। क्यों भाई, तुमने ये कैसे मालूम कर लिया? अरे भाई, किसी भी कब्र पर इसका नाम तो दिखाई नहीं देता। तुम भी रहोगे वही घूंगे। अरे भाई, अभी कहाँ से नाम लग जाएगा, वो तो अभी ज़ेर तामीर है। बड़ा शानदार मकबरा बनेगा उसका, बड़ा ऊंचा साइंसदान था। क्या तुम्हें मालूम है कि उसकी कब्र कौन सी है? यहाँ तो कई ज़ेर तामीर कब्रें हैं। वो चूँकि बहुत बड़ा आदमी था, इसलिए उसकी कब्र सबसे अलग थलग बन रही है। वहाँ जो रूह की झाड़ियों के दरमियान, उधर देखो, सामने दूर से रूह की ऊंची झाड़ियाँ बिखरी हुई थी और उनके ऊपर एक जगह किसी नामुकम्मल इमारत के आसार नज़र आ रहे थे। फयाज बड़ी तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा। इमरान की आंखों में शरारत आमेज चमक थी, लेकिन उसके होठ बंद रहे। वो अपनी जगह से हिला भी नहीं। थोड़ी देर बाद फयाज वापस आया। देखो माय डियर सुपर फयाज, इमरान ने कहा, अब अपने आदमियों को छुपाने की कोशिश करो। अगर कब्र खोदने वालों में से एक भी तुम्हारे हाथ लग गया ना, काम बन जाएगा। ठीक है, तुम जो चाहो वो करो। अब अच्छी तरह से अंधेरा फैल गया था और झींगरों की झाएं झाएं कब्रिस्तान पे मुसल्लत होती जा रही थी। सर्दी आज शबाब पे थी। इमरान सादी वर्दियों में जो पुलिस वाले थे उनको झाड़ियों की तरफ ले गया। फयाज साथ में था। सामने वाली झाड़ियों पे नज़र रखना, इमरान कह रहा था। जाहिर है कि वो अंधेरे में तो काम करेंगे नहीं। मैं ये चाहता हूँ कि उनमें से एक भी निकल कर जाने न पाए, ठीक है? सबने एक साथ कहा था। तकरीबन 10 बजे उन्हें आहटें सुनाई दी और सामने वाली झाड़ियों में मध्यम सी रोशनी नजर आई। फयाज ने बड़ी गर्म जोशी से इमरान का शाना दबाया और बोला, शायद तुम्हारा ख्याल सही है। अपने आदमियों से कहो, इमरान ने कहा। सीने के बल ज़मीन पे रेंगते हुए निकले और उन झाड़ियों को चारों तरफ से घेर लें, ठीक है? ओके, फयाज ने कहा और अपने साथियों को हिदायत देने लगा। थोड़ी देर बाद इन झाड़ियों में सिवाय इमरान और फयाज के कोई नहीं था। फयाज बड़बड़ाने लगा, तुम मुझे कभी पूरी बात नहीं बताते हो। मुझे बड़ी शर्मिंदगी होती है बाज़ औक़ात। अच्छा बताओ, क्या कहना है तुमको? ये कब्र क्यों खोदी जा रही है? डॉक्टर स्टेपलर के मुतालिक तुम क्या जानते हो? इमरान ने फयाज से पूछा। वो एक बड़ा साइंटिस्ट था, बस इतना ही या कुछ और? मेरा मतलब है कि क्या तुम्हें उसकी मसरूफियात का कुछ इल्म था? मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं जानता। खैर, मैं बताता हूँ, इमरान ने एक तवील सांस लेकर कहा। वो भी दुनिया के उन चंद साइंसदानों में से एक था जो चांद पे जाने के ख्वाब देख रहे हैं। उसे एक बड़ा रॉकेट बनाने की फिक्र थी जो सीधा परवास करने की बजाय फ़ज़ा में दाएं बाएं ऊपर नीचे मुड़ सके। ओह अच्छा, तो फिर आसमानी तहरीर को अगर तुम किसी इंसान के कारनामा समझते हो तो तुम्हें यह भी तस्लीम करना पड़ेगा कि वो किसी परवास करने वाली मशीन के ज़रिए आलम वजूद में आई होगी। और जाहिर सी बात है, वो कोई हवाई जहाज़ तो था नहीं। ओह, इसका मतलब है कि कोई रॉकेट? हाँ, हो सकता है। अभी तो ये एक सिर्फ बात है, लगता तो ऐसे ही है। फयाज ने फिर तवील सांस ली और बोला, लेकिन डॉक्टर स्टेपलर की कब्र क्यों खोदी जा रही है? अरे भाई, तुम तो मेरा दिमाग चाट गए हो, इमरान झुंझलाया। अबे ये तो अब देखेंगे कब्र क्यों खोदी जा रही है। थोड़ी देर सब्र करो, मुझे मालूम होता तो मैं बताता। फयाज खामोश हो गया था। अचानक इमरान ने उसका शाना झंझोड़ा। चलो चलो चलो, अब हमें देर नहीं करनी चाहिए। हाँ, क्या हुआ क्या हुआ? फयाज ने चौंक के कहा। सर्दी बहुत शदीद थी और शायद उसके हाथ बिल्कुल बर्फ़ से हो गए थे, जो ऐसा लग रहा था कि हाथ है ही नहीं वहाँ पे। यूं नहीं जैसे दूसरे गए थे। ज़मीन में गिरो और पेट के बल रेंगते हुए आगे बढ़ो। वो दोनों झाड़ियों तक 3 मिनट के अंदर पहुँच गए थे। यहाँ अब भी मध्यम सी रोशनी नज़र आ रही थी। वो ज़मीन से चिपक गए। झाड़ियों के अंदर से बराबर खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रही थी। फिर अचानक ऐसा मालूम हुआ जैसे धड़ाधड़ ईंटें गिरने लगी हों। लेना, इमरान ने नारा लगाया। फयाज के साथी चारों तरफ से घुस पड़े थे, लेकिन दूसरे ही लम्हे उन सब की खोपड़ियाँ हवा से बातें करने लगीं। ज़ेर तामीर कब्र पर एक पुरानी सी लालटेन रोशन थी और उसकी रोशनी में उन्हें एक कुत्ता उछलता कूदता नजर आ रहा था, जिसके जिस्म पर चारों तरफ छोटे छोटे बटन के डिब्बे, टीन के डिब्बे बंधे हुए थे। और ये आवाज़ें दरअसल इन्हीं डिब्बों के ज़मीन से टकराने की बिना पर पैदा हो रही थीं। इसके अलावा वहाँ कुछ नहीं था। ये क्या मुसीबत है? इमरान बड़बड़ाया।
فیاض اس قبر کی طرف دیکھ رہا تھا جس کی ایک بھی اینٹ کھسکی ہوئی نظر نہیں آ رہی تھی، اس میں شاید کسی نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ پھر اس کی توجہ اس کتے کی طرف آئی جو اب بھی پہلے کی طرح اچھل کود رہا تھا۔ چلو چلو ادھر چلو، عمران نے اچانک کتے کی رسی کو پکڑا اور دوڑنا شروع کیا۔ دوسرے نے بھی ساتھ دیا، وہ لوگ ایک دوسرے کے پیچھے دوڑتے چلے جا رہے تھے۔ ایک جگہ اس رسی کا دوسرا سرا ایک درخت کے تنے سے بندھا نظر آیا اور ساتھ ہی فیاض کے حلق سے عجیب سی آواز نکلی۔ اس کی ٹارچ کی روشنی کا دائرہ ایک ٹوٹی پھوٹی سی قبر پہ جم گیا۔ عمران بھی رک کر ادھر ہی دیکھنے لگا تھا۔ اس کا صندوق کھلا ہوا تھا، شاید اسے گڑھے سے نکال کر باہر پڑا رہنے دیا گیا تھا۔ چوٹ ہو گئی پیارے، عمران بڑبڑایا، ہم دھوکہ کھا گئے۔ اسٹیپلر کی قبر دراصل یہ تھی۔ پھر وہ بڑی تیزی سے لاش والے صندوق کی طرف گیا۔ ہائے، لاش بھی غائب ہے، فیاض نے اسے کہتے سنا۔ حقیقتاً صندوق میں لاش نہیں تھی۔ فیاض کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ کافی دیر تک لاش ڈھونڈتے رہے، پھر آخر وہ جھلائے ہوئے لہجے میں بولا، تم نے مجھے دھوکے میں رکھا۔ میں خود بھی دھوکے میں ہوں سپر فیاض، تم بکواس کرتے ہو، ذرا تمیز سے۔ عمران غرایا، تم بھول رہے ہو کہ یہاں تمہارے کچھ ماتحت موجود ہیں۔ فیاض خاموش ہو گیا۔ عمران دیکھو، خیرت اسی میں ہے کہ حقیقت ظاہر کر دو، ورنہ بڑے خسارے میں رہو گے تم۔ یار تم بڑے احسان فراموش ہو، اتنی دیر تمہارے ساتھ جھک مارتا رہا اور تم۔ میں کچھ نہیں سننا چاہتا اور نہیں اس پہ یقین کرنے کو تیار ہوں کہ تم اس کی قبر کے متعلق دھوکے میں تھے۔ کیوں نہیں یقین کرو گے؟ تم نے جس قبر کی طرف اشارہ کیا تھا، اسی قبر پہ انہوں نے اپنا جال کیوں پھیلایا تھا؟ ہاں، اب تم یہ مجھ سے پوچھ رہے ہو؟ اپنی حماقت کو الزام نہیں دو گے؟ اتنے آدمیوں کی بھیڑ لے کے سرے شامی وہاں پہنچ گئے تھے۔ ارے بھائی، ہو سکتا ہے وہاں وہ لوگ پہلے سے رہے ہوں اور انہوں نے تاڑ لیا ہو، اور انہوں نے یہ بھی دیکھا ہو کہ ہم کسی قبر کے متعلق غلط فہمی میں مبتلا ہیں۔ ذرا کھوپڑی استعمال کرو سپر، تم مجھے مطمئن نہیں کر سکتے۔ کوئی میں نے ٹھیکہ لے رکھا ہے تمہیں مطمئن کرنے کا؟ جہنم میں جاؤ، عمران جھلا کے بولا۔ اس سے کام نہیں چلے گا، میں تمہارے ہتھکڑیاں لگا سکتا ہوں، فیاض غرایا۔ راجا ہو شہر کے، عمران بے بسی سے بولا۔ فیاض اسے بدستور گھورتا رہا اور سوچ رہا تھا کہ یقیناً عمران کوئی چال چل رہا ہے۔ عمران اور فیاض ایک چھوٹے سے چائے خانے میں آ گئے تھے۔ عمران نے بیرے کو طلب کر کے چائے کے لیے کہا اور خود اونگنے لگا۔ فیاض تو بھرا بیٹھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد عمران نے چونک کر کہا، ایک تدبیر مجھے سمجھ میں آ رہی ہے، اس واقعے کو اخبارات میں اشاعت کے لیے دے دو، تمہارا نام ہوگا اور کام چل جائے گا۔ میں سمجھ گیا، فیاض غرایا، اس وقت تم نے مجھے دھوکے میں رکھا اور اپنا الو سیدھا کیا ہے۔ تو اب بھی ٹیڑھا ہے سپر فیاض۔ ویسے اس واقعے کی پبلسٹی سے تم کافی فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ کوئی نہ کوئی تم پہ ضرور یہ بتائے گا کہ ڈاکٹر اسٹیپلر کی لاش کیوں چرائی گئی تھی۔ اچھا، فیاض اسے تیز نظروں سے دیکھتا ہوا بولا، اس سے فائدہ کیا ہوگا بھائی؟ بس اس آسمانی تحریر سے اسٹیپلر کی لاش کی کڑیاں مل جائیں گی۔ کس طرح بھائی، بتاؤ؟ مجھے معلوم ہوتا تو میں تمہارے جھڑکیاں کیوں سنتا، عمران نے معصومیت سے کہا۔ فیاض سمجھ گیا کہ وہ اس سلسلے میں بہت کچھ جانتا ہے لیکن کچھ نہیں بتائے گا۔ بارہا ایسا ہوا تھا، اور پھر عمران اس کی دانست میں ایک غیر سرکاری آدمی تھا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں تمہارے کہنے پہ عمل کرتا ہوں اور پبلسٹی کرا دوں گا۔ پھر کیا ہوگا؟ جو کچھ بھی ہوگا بہت جلدی دیکھ لو گے، عمران بڑبڑایا۔ جولیانا فٹز واٹر بہت تھک گئی تھی۔ چھوٹی سی میز مسہری کے قریب سرکا کے اس پہ اس نے ٹیلی فون سیٹ رکھا۔ سیکرٹ سروس کے 8 ممبر ہمیشہ اپنے سرہانے ٹیلی فون رکھ کے سوتے تھے۔ پتہ نہیں کب ان کے پراسرار آفیسر X2 کا فون آ جائے، جو نہ سونا جانتا تھا اور نہ ہی آرام کرنا جانتا تھا۔ جولیا لیٹ گئی تھی، کچی نیند میں تھی کہ فون کی گھنٹی بجی۔ اس نے مشینی انداز میں ہاتھ بڑھا کے ریسیور اٹھا لیا۔ یس سر۔ جی سر، کیا ہو رہا تھا؟ آپ کی ہدایت کے مطابق قبر کھود دی گئی تھی، لیکن آپ کو یہ سن کے حیرت ہوگی جناب کہ اس تابوت میں لاش کے بجائے پتھر بھرے ہوئے تھے۔ مجھے بالکل بھی حیرت نہیں ہوئی جولیا۔ اگر مجھے یقین ہوتا کہ لاش قبر میں موجود ہے تو میں کبھی بھی اسے کھودنے کی زحمت نہ دیتا۔ کیا آپ مجھے کچھ پوچھنے کی اجازت دیں گے جناب؟ پوچھو۔ یہ قصہ والٹن کی لاش سے شروع ہوا تھا۔ ڈاکٹر اسٹیپلر کی قبر سے اس کا کیا تعلق ہے؟ یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ تم لوگ بہت جلد ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دو گے، مجھے یقین ہے، لیکن کیپٹن خاور کو بھی جعفری ہی کی طرح روپوش ہو جانا چاہیے۔
آپ اسے خود بتائیں گے یا میں بتا دوں؟ چلو میں بتا دوں گا۔ اچھا، اور ہاں ایک بات آپ کو بتانی تھی جناب، وہ کیپٹن فیاض کے ساتھ لفنگا عمران بھی موجود تھا، آپ اسے جانتے ہیں کیا؟ ہاں میں اسے جانتا ہوں، ہے تو کام کا آدمی، لیکن اتنا بھی نہیں کہ X2 کے کسی کام میں رخنہ اندازی کر سکے۔ دوسری طرف سے ہلکے سے قہقہے کی آواز آئی اور سلسلہ منقطع ہو گیا۔ جولیا بھی ریسیور رکھ کے دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اس دلچسپ داستان کا اگلا حصہ اگلے ویڈیو میں سماعت کیجیے۔ میں نے کل آپ سے یہ جاننا چاہا تھا کہ آپ ان جاسوسی ناولوں کے علاوہ بھی اگر کنہیں کتابوں میں دلچسپی رکھتے ہوں یا کسی ادب اردو کے اور دوسری جو کتابیں ہیں ان میں اگر آپ کو دلچسپی ہو تو آپ کیا وہ سننا پسند کریں گے؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ سبسکرائب نہیں کیا ہے ابھی تک تو سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔